अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स कैसे हैं आप। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों बात यह है कि आज आपको परेशानी से बचने और जो है ना बीमारियों से कैसे मुकाबला करते हैं और टारगेट और गोल क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताना है। तो दोस्तों इंसान का जो दिमाग है ना, जिसे अंग्रेज़ी में या मेडिकल में ब्रेन कहते हैं, तो इसकी बहुत सारी ज़िम्मेवारियाँ होती हैं, इसकी बहुत सारी ड्यूटियाँ होती हैं। थोड़ा सा इसके बारे में आपको बताऊंगा और फिर आपको ये भी बताऊंगा कि मतलब इस पे जब हम ओवरलोड डालते हैं, जब इस पे ज़्यादा लोड डालते हैं तो फिर हम कैसे बीमार होते हैं, और एंड पे फिर आपको बताऊंगा कि टारगेट को हम कैसे जो है ना गोल हम कैसे अचीव करते हैं। उसके लिए इसी दिमाग का भी चक्कर होता है, फोकस करना होता है। तो दोस्तों वीडियो की तरफ चलते हैं। इंसानी दिमाग जो है ना, इसके मैं आपको ज़रा सादा लफ्ज़ों में मोटी मोटी ड्यूटियाँ बताऊंगा। इंसान जैसे मैं हूँ, अभी मिसाल आपके साथ बात कर रहा हूँ, तो ये जो सारा सिस्टम चल रहा है, ये जो दिमाग से कंट्रोल दिमाग में चल रहा है। अगर मेरी सोच दाएं बाएं होगी तो मैं आपके साथ बात नहीं कर सकूँगा। अगर मैं बात कर रहा हूँ तो मैं अपने आप को मैंने थोड़ा सा मेंटली तौर पे हाजिर किया हुआ है और मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ। मतलब बात करना, इसके बाद सांस लेना, ये हाथों की हरकत, अभी बात कर रहे हैं तो हाथ हिल रहे हैं, ठीक है, ये हो गया। इसके बाद जो है ना सांस का लेना, उसके बाद जो है ना ये छोटे बड़े पेशाब का आना जाना, इंसान का जो सेक्स का है सिस्टम वो हो गया, इंसान का ब्लड प्रेशर जो है ये, और मतलब हाजमे का निज़ाम, इंसान कैसे हज़म कर रहा है, मतलब ये सारे ये जो सिस्टम है ना, मतलब सांस लेने का सिस्टम, सांस कैसे चल रहा है, हाजमे का निज़ाम कैसे चल रहा है, छोटे बड़े पेशाब का जो सिस्टम चल रहा है वो कैसे चल रहा है, ब्लड प्रेशर वगैरह, और इसके अलावा सेक्स वगैरह का कंट्रोल, ये सारी चीज़ें इंसान के दिमाग के अंडर चल रही होती, सारे सिस्टम होते हैं। तो दिमाग को एक मास्टर ग्लैंड कहते हैं, इसके अंदर एक पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, एक गदूद होती है जो कि मास्टर ग्लैंड का काम करती है। उसके नीचे और बहुत सारी गदूदें जो है ना वो काम कर रही होती हैं। तो वो सारी की सारी मतलब दिमाग के या मतलब पिट्यूटरी ग्लैंड के अंडर चल रही होती हैं। तो दोस्तों ज़रा थोड़ा सा गौर करना, अभी मतलब एक दिमाग है और उसकी ये इतनी ज़्यादा ड्यूटियां हैं कि सांस भी लेना है, हरकत भी करनी है, हिलना जुलना भी है, वॉक भी करनी है, ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करना है, मतलब हाजमे का जो निज़ाम चल रहा है उसकी तरफ भी तवज्जो देनी है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, सारे काम जो है ना दिमाग ने करने होते हैं। अभी होता क्या है कि हम लोग जो है ना इसके ऊपर चाइना वाले मोटरसाइकिल की तरह, जैसे वो मतलब मेरा ख्याल है कि एक आदमी के लिए बनाया गया था और उसके ऊपर हम पाँच बैठे होते हैं। तो दोस्तों ये मिसाल जो है ना ये बड़ी मज़े की मिसाल है। आप देखेंगे कि चाइना वाले मोटरसाइकिल पे 5-6 बच्चे बैठे होते हैं और उसको फुल स्पीड भगा रहे होते हैं। तो इसी तरह हम लोग दिमाग के ऊपर जो है ना, एक टाइम पे दिमाग एक काम कर सकता है, तो हम उसके ऊपर जो है ना मकसद है कि एक्स्ट्रा जब लोड डालते हैं, बहुत ज़्यादा बोझ डालते हैं, तो वो जो उसका असल काम होता है ना दोस्तों, वो काम उसको छोड़ना पड़ता है, मजबूरी से उसको छोड़ना पड़ता है। आप उसके ऊपर लोड डाल रहे हैं, लोड डाले जा रहे हैं कि यार ये हो जाएगा तो वो हो जाएगा, ये परेशानी है तो अभी ये मैं क्या करूं, क्या होएगा क्या होएगा, ये मतलब गैर ज़रूरी किस्म का इसके ऊपर जब लोड डालते हैं तो क्या होगा दोस्तों, वो अपना जो हाजमा है ना, हाजमे का निज़ाम आपका डिस्टर्ब होएगा, आपका मैदा डिस्टर्ब होएगा, आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकती है, आपको लूज मोशन हो सकते हैं, आपको शुगर का जो अर्जा है मतलब वो भी परेशानियों से मतलब तल्लक रखता है, ठीक है। इसके अलावा बाकी जो मैंने जो सिस्टम बताए हैं ये सारी चीज़ें दिमाग के साथ तल्लक रखती हैं। अब जब आप एक्स्ट्रा लोड डालेंगे तो उसमें कोई भी फंक्शन आपका वक्ती तौर पे एबनॉर्मल हो सकता है। तो अभी दोस्तों करना क्या है, या जो मकसद कहने का था, बात करने का मकसद ये था, आपको ये समझाना था कि आप अपने दिमाग को फुल फ्रेश रखें, इसके ऊपर एक्स्ट्रा लोड कोई भी ना डालें, ठीक है ना। कोई भी किसी किस्म की परेशानी आ जाती है तो उसको कुछ तरीका होता है, उसको सोचें, ठीक है। अगर आपके ऊपर कोई परेशानी आ गई, मतलब पैसे की परेशानी कि पैसा नहीं है, तो भी परेशानी जो है ना मतलब दिमाग के ऊपर लेने से तो पैसा नहीं आ जाएगा ना, कि दिमाग के ऊपर भूत सवार कर लें और मतलब सोचते जाएं, अपनी नींद भी ख़राब कर रहे हैं, अपना हज़म भी ख़राब कर रहे हैं, रोटी भी नहीं खाएं, कुछ भी ना करें, घर वालों के साथ लड़ना शुरू कर दें, दाएं बाएं लड़ना शुरू कर दें, तो ऐसे तो दोस्तों नहीं होगा मसला हल।
پریشانی انسان کے لیے بھی بنی ہے، غم پریشانیاں یہ سب کچھ انسان کے لیے بنا ہے، تو اس کو ذرا ایزی ہو کے سوچیں کہ مطلب پریشانی ہے اس کو ذرا سامنے رکھیں، اس پہ سوچیں، دماغ کو مطلب سوچنے دیں، سوچیں اس حساب سے سوچیں، اس پریشانی کو سامنے رکھ کے دیکھیں کہ ابھی اس پریشانی میں زیادہ سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ نقصان اگر ہو رہا ہے تو کیا ہو رہا ہے، زیادہ سے زیادہ کتنا نقصان ہو جائے گا۔ جب یہ آپ کیلکولیٹ کر لیں گے، آپ یہ حساب لگا لیں کہ مطلب یہ میرا کاروبار میں مطلب مجھے نقصان ہو رہا ہے یا فلاں مطلب مسئلے میں ہو رہا ہے، تو یہ زیادہ سے زیادہ کتنا ہو جائے گا، تو دوستو آپ کی پریشانی فوراً کام ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اچھا پھر نقصان کتنا ہوگا، پھر اس کا ہم خمیازہ کیسے بھگتیں گے، اس کا ہم مطلب یہ کہ مینیج اس کو کیسے کریں گے، وہ بھی آپ نے تھوڑا سا سوچ لیا، اچھا پازیٹیو سوچ لیا، تو اس کا جو ہے نا جو مینجمنٹ ہے وہ بھی ہو جائے گی۔ پھر اس کے بعد آپ نے کیسے زندگی گزارنی ہے اس کو بھی تھوڑا سا آپ سوچ لیں گے کہ پلان ایک ترتیب بنا لیں گے تو آپ کی پریشانی کم ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ آپ کے فنکشن نارمل چلتے رہیں گے، آپ نے اس کو سر پہ نہیں لینا۔ کہتے ہیں نا کہ جی پریشانی میں گھبرانا ایک اور پریشانی ہے، تو پریشانی تو آ گئی، ابھی اس میں آپ گھبرا گئے، پریشان ہو گئے، تو پھر تو ایک اور مسئلہ بن جائے گا۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ اپنے دماغ کو ریلیکس رکھیں، اس کو اوپن چھوڑیں، کھلا چھوڑیں، ٹھیک ہے۔ اس میں اگر کوئی وہ مقصد فوکس اور گول والی جو بات ہے وہ ابھی آپ دیکھیں کہ مثال کے طور پہ اگر آپ نے ایک بچے کی یا ایک بچی کی شادی کرنی ہوتی ہے تو اس کے لیے مطلب آپ کب سے تیاری کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ مطلب جو ہے نا اس کی تیاری پوری نہیں ہو سکتی، تو اس کے لیے آخرکار ہوتا یہ کہ رشتہ دار برادری بہن بھائی مل کے ایک دن جو ہے نا مخصوص کر لیتے ہیں، ایک ٹارگٹ رکھ لیتے ہیں کہ جی فلاں تاریخ کو فلاں ڈیٹ کو ہم نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے، ڈن ہو گیا، سارے چند لوگ بیٹھ جاتے ہیں رشتہ دار برادری، اور وہ اس کو کہتے ہیں دن رکھنا۔ تو وہ جب دن رکھے جاتے ہیں تو وہ ایک کیلکولیٹ کر کے ہر زاویے سے ایک ڈیٹ رکھ دی جاتی ہے۔ تو دوستو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس ڈیٹ کو کوئی 99% تقریباً شادیاں یا 95 کر لیں تو وہ ہو ہی جاتی ہیں۔ کیسے ہو جاتی ہیں، کیسے تیاری ہو جاتی ہے؟ صرف اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اس کو ایک ٹارگٹ کو ایک فوکس کر لیتے ہیں۔ جب تک ہم اس کو فوکس نہیں کرتے کوئی بھی ٹارگٹ آپ اس کو اچیو نہیں کر لیتے ہیں۔ اور بیماریاں جو ہے نا، جو بیماریوں کا میں مطلب کہنا چاہتا تھا، بیماریاں بھی آپ کو اسی طرح ہوتی ہیں کہ آپ مطلب ایکسٹرا پریشانی لیتے ہیں، دماغ کے اوپر اس کے اوپر اوور لوڈ ڈالتے ہیں، پھر آپ ٹائم سے جو ہے نا کھانا نہیں کھاتے، اور اس کے بعد آپ سوتے بھی نہیں ہیں۔ تو جب آپ صحیح پوری نیند نہیں کریں گے، سوئیں گے نہیں، کھانا ٹائم پہ نہیں کھائیں گے اور ریسٹ نہیں کریں گے، تو ایٹومیٹکلی آپ کے جو نظام ہیں، جو مطلب ایک سسٹم ہے، وہ ڈسٹرب ہوں گے۔ تو لہٰذا سب سے پہلے آپ یہ ہے کہ کوئی بھی کام ہے تو اس میں پریشان نہیں ہونا، اس کو ایزی ہو کے بیٹھیں، اس مسئلے کو سامنے رکھیں، اس پہ تھوڑا سا سوچیں طریقے سے، اور یا اس کو تھوڑا سا ٹائم دے دیں۔ کوئی بھی مسئلہ آ رہا ہے، پریشانی ہو رہی ہے، تھوڑا سا اس کو ٹائم دے دیں، تھوڑا سا ٹائم دیں گے تو آپ کے ذہن میں خود بخود خیالات آنے شروع ہو جائیں گے، اور اس کا آپ کوئی انشاءاللہ اچھا حل سوچ لیں گے۔ اور دوسری بات یہ کہ بھروسہ چھوڑ دیں، کوئی بھی پریشانی مسئلہ ہے تو اللہ پہ چھوڑیں، اللہ آپ کو اس کے لیے کوئی نہ کوئی آپ کے دماغ میں اس کا حل ڈال ہی دے گا۔ یہ نہیں کہ مطلب جیسے ہی کوئی مسئلہ ہوا اور آپ نے فوراً جو ہے نا مطلب کہ ایک سیکنڈ سے پہلے اس کا میں حل نکال دوں، تو شارٹ کٹ کے چکر میں نہ پڑیں دوستو، تھوڑا سا ریلیکس ہو جائیں، ریلیکس ہوئیں، کوئی بھی پریشانی آ گئی بالکل ریلیکس ہو جائیں، اپنے آپ کو بالکل ایزی کر دیں، پہلے سے بھی ایزی کر دیں۔ اس کی وجہ یہ کہ اگر آپ ایزی نہیں کریں گے، اپنے آپ کو ٹینشن میں لے جائیں گے، تو وہ مسئلہ خراب ہو جائے گا، اس سے آپ کے اور بہت سارے معاملات خراب ہوں گے۔ بالکل ریلیکس ہو جائیں اور اس کو تھوڑی سی سپیس دے دیں، مسئلہ ہو گیا تھوڑی سی سپیس دے دیں، تھوڑی سپیس دیں گے، کچھ ٹائم دے دیں گے، وہ پریشانی آپ کی آہستہ آہستہ حل ہو جائے گی، اس کا کوئی نہ کوئی حل آپ کے دماغ میں آ ہی جائے گا۔ اللہ تعالیٰ پریشانیاں حل کرنے میں جو ہے نا مطلب مسبب الاسباب ہے، اللہ تعالیٰ پریشانیاں حل کرنے والا ہے، روٹی روزی اللہ دینے والا ہے، کوئی غم پریشانی آ گئی تو اللہ تعالیٰ سب کچھ کرنے والا ہے، جو بھی کوئی مسئلہ ہو رہا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کرنے والا ہے۔ ہر کام میں اللہ کو شامل کریں، آپ کا کام آٹومیٹک سیدھا ہو جائے گا۔ جو بھی مسئلہ ہے اس کہیں گے بھی اللہ تعالیٰ جیسے چاہے، انشاءاللہ ہم کہتے ہیں اللہ جیسے چاہیں۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ اللہ کے اوپر اعتماد شروع کریں، پریشان ہونا چھوڑیں، پریشانی کو جو ہے نا سر پہ سوار نہ کریں۔ اگر آپ نے اپنے سر پہ سوار کر لیا تو یہ پریشانی آپ کو لے ڈوبے گی، آپ کو مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہو جائیں گے، آپ کے سارے سسٹم ڈسٹرب ہو جائیں گے، بہت ساری پریشانی ہو جائیں گی، وہ آپ کو وقت کے ساتھ شروع میں اگر مطلب محسوس نہیں ہوتا، تھوڑا مسئلہ ہوتا ہے، پھر ایسا یہ مسائل زیادہ ہو جاتے ہیں، پھر انسان پچھلی عمر میں جو ہے نا مطلب بس بیٹھا ہوتا ہے، بس اس کے جو ہے نا سارے سسٹم ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ امید ہے آپ کو یہ میری چند باتیں اچھی لگی ہوں گی،
اور اس میں مطلب یہ کہ بہت زیادہ میں ڈیٹیل میں تو نہیں جا سکا کیونکہ ٹائم تھوڑا ہوتا ہے، ویڈیو چھوٹی سی بنانی ہوتی ہے. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو میری اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اس کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تو دوستوں ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.